السلام علیکم، میں ہوں ملک رحیم، تو سارے سے پہ میرا یوٹیوب چینل۔ آج کا ولاگ شروع کرنے سے پہلے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، پھر کرتے ہیں جی ویڈیو شروع۔ آج ہے جی ملتان شادی اور میں ادھر ہی جا رہا ہوں، تو آپ کو جا کر پھر ادھر کا ماحول دکھائیں گے۔ 1 2 3 4